आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इसलिए मौला अली की विलायत का इकरार कराया था ताकि दुनिया ये जान ले कि वली वही होता है जो अली अली करता है। इमाम आज़म अबू हनीफा ने सलीका सिखाया, अली की औलादों की बारगाह में जाओ तो किस तरह हाज़री देनी चाहिए, तो सिर्फ नमाज ना पढ़ो हज़रत इमाम आज़म अबू हनीफा के तरीके पे, बल्कि जब अहले बैत की बारगाह में हाज़री दो तो सलीका सीखो इमाम आज़म ने कैसे हाज़री दी। इसी सफ़र में रसूल अल्लाह ने वादी गदीर खुम में एक हुक्म फरमाया था। 1.25 लाख सहाबा का मजमा है रसूल अल्लाह के साथ में। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि लोगों, क्या तुम गवाही देते हो कि मैं तुम्हारी जानों से ज़्यादा अजीज़ हूँ? लोगों ने कहा या रसूल अल्लाह बिल्कुल, आप हमारी जानों से ज़्यादा अजीज़ हैं। हुजूर ने 3 मरतबा यह जुमला इरशाद फरमाया। लोगों ने कहा बला या रसूल अल्लाह, आप हमारी जानों से ज़्यादा अजीज़ हैं। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया तशहदूना अन्नी औला बिल मुमिनीना मिन अनफुसिहिम। 3 मरतबा यह जुमला फरमाने के बाद में लोगों ने कहा या रसूल अल्लाह, आप हमारी जानों से ज़्यादा अजीज़ हैं। अब हुजूर ने इरशाद फरमाया मौलाइयत का इकरार तो कर लिया, लेकिन अब याद रखना, मौलाए कायनात हैदर कर्रार का हाथ पकड़ा, उसको बुलंद किया और रसूल अल्लाह ने वादी गदीर खुम में अली का हाथ बुलंद करके इरशाद फरमाया था, लोगों अब याद रखना, मन कुन्तु मौलाहु फहादा अलीयुन मौलाहु, मैं जिसका मौला हूँ अली उसके मौला है। और फिर हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने वही दुआ इरशाद फरमाई, अल्लाहुम्मा वाली मन वालाहु, अल्लाहुम्मा आदि मन आदाहु, अल्लाहुम्मा अंसुर मन नसरहु, अल्लाहुम्मा अख्ज़ुल मन खज़लहु। ए अल्लाह तू उसका वली बन जो अली को मौला जाने, ए अल्लाह तू उसका दुश्मन हो जा जो अली को दुश्मन जाने, ए अल्लाह तू उसकी मदद कर जो अली की मदद करे, ए अल्लाह तू उसको ज़लील और रुस्वा कर दे जो अली को ज़लील और रुस्वा करने की कोशिश करे। अरे कसम खुदा की, क़यामत तक खुदा उसका वली है जिसका अली वली है। यही फलसफा समझ लिया था। रसूल अल्लाह के सामने 1400 साल के बाद के मुसलमान भी थे, क़यामत तक आने वाले मुसलमान भी थे, लेकिन जिनको रसूल अल्लाह खिताब इरशाद फरमा रहे हैं, सामने सैयदुना अबू बकर सिद्दीक भी हैं, सामने हज़रत उमर बिन खत्ताब भी हैं, उस्मान बिन अफ़्फ़ान भी हैं, बिलाल हबशी भी हैं, उसामा बिन ज़ैद भी हैं, ज़ैद बिन हारिसा भी हैं। ये तमाम सहाबा का मजमा है। और हुजूर ने मौलाए कायनात की इस फजीलत का जब ऐलान किया तो अबू बकर सिद्दीक समझ गए और सबसे पहले आगे बढ़े। बख बख लगा या अली जबना अबी तालिब, के अबू तालिब के बेटे अली तुम्हें मुबारक हो, अंत मौला या व मौला कुल्ली मोमिनिन व मोमिनतिन, आज से तुम हमारे भी मौला हो और हर मोमिन के मौला हो। और जनाब उमर बिन खत्ताब ने भी मुबारकबाद दी। रसूल अल्लाह ने मौला अली के नाम का ऐलान क्यों किया था? क्यों ऐलान किया था रसूल अल्लाह ने मौला अली के नाम का? क्यों? क्योंकि हुजूर जान रहे थे, रसूल अल्लाह जानते थे सिलसिला कहाँ तक चलने वाला। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम देख रहे थे करबला, रसूल अल्लाह देख रहे थे अपने शहजादे हसन मुश्तबा का क्या हाल होने वाला है। उसके बावजूद भी रसूल अल्लाह ये जानते थे कि दुनिया उस चिराग को बुझाने की कोशिश करेगी, लेकिन मेरा मालिक इस चिराग की रोशनी को क़यामत तक जलाए रखेगा। और फिर मौला अली की नस्ल के बारे में सादात के हवाले से, इमाम हसन और हुसैन के हवाले से, अहले बैत के हवाले से मुख्तलिफ मकामात पर फजीलतें बयान हुई। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इसलिए मौला अली की विलायत का इकरार कराया था ताकि दुनिया ये जान ले कि वली वही होता है जो अली अली करता है। और जो अली अली ना करे, वली होने का दावा करे, वो वली हो नहीं सकता। और अगर कोई वली हो अली अली करना छोड़ दे तो फिर वो वली रह नहीं सकता। सय्यदा कायनात मखदूमा कौनैन जनाब फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के बदन से निकलने वाली एक रोशनी का नाम इमाम हसन मुश्तबा है, दूसरी रोशनी का नाम हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम है। रसूल अल्लाह जान रहे थे कि ये सिलसिला किस तरह से क़यामत तक चलेगा। दुनिया ने उस चिराग को बुझाने की कोशिश की, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत इमाम हसन मुश्तबा के चिराग को इस तरह से ज़िंदा रखा कि उनको भले ही जहर दिया गया हो, लेकिन इसी इमाम हसन मुश्तबा की औलाद में एक बेटा ऐसा भी हुआ है, दुनिया जिसको शेख अब्दुल कादिर जीलानी गौसे आज़म के नाम से जानती है। और यही सिलसिला हज़रत गौस पाक का अबू साले मूसा जंगी दोस्त से होते हुए, शेख अब्दुल्ला अल जीली से होते हुए, तमाम बुजुर्गों से होते हुए, आबा व अजदाद से होते हुए हज़रत इमाम हसन मुश्तबा तक पहुँचता है, और इमाम हसन मुश्तबा से मौला अली तक पहुँचता है, और मौला अली से फिर रसूल अल्लाह तक पहुँचता है।
اور اسی طرح سے آپ دیکھیے کہ کربلا کا میدان اہل بیت کو ختم کرنے کے لیے لگایا گیا تھا، لیکن اللہ نے جس کو زندہ رکھنا ہو اس کو کوئی مار نہیں سکتا، اور جس کو وہ مارنا چاہے اس کو کوئی زندہ نہیں رکھ سکتا۔ یزید کے 7 بیٹے تھے، لیکن دنیا میں اس کی اولاد نہیں پائی جاتی، جس کو ختم کرنے کے لیے 22,000 کا لشکر آیا تھا۔ اللہ رب العزت نے ان 72 کے اندر وہ زندگی رکھی، وہ زندگی رکھی کہ تمام شہید ہو گئے، علی اصغر سے لے کر علی اکبر تک، لیکن اللہ رب العزت نے انہی شہزادوں میں سید سجاد حضرت امام زین العابدین علیہ السلام کو رکھا۔ حضرت امام زین العابدین کے بعد امام محمد باقر ہوئے، امام باقر کے بعد امام جعفر صادق ہوئے، جعفر صادق کے بعد امام موسیٰ کاظم ہوئے، امام موسیٰ کاظم کے بعد امام علی رضا ہوئے، امام علی رضا کے بعد میں امام تقی ہوئے، امام تقی کے بعد حضرت امام نقی ہوئے، امام نقی کے بعد حضرت امام حسن عسکری ہوئے۔ ارے یہی سلسلہ ساری دنیا میں پھیلا ہے۔ دنیا کے کسی بھی ولی کی تاریخ اٹھا کر کے پڑھ لیجئے، یا تو کوئی بھی ولی ان تمام ائمہ کرام کی اولاد میں سے ہوگا، اور اگر وہ اولاد میں سے نہ ہو تو ان ائمہ کا نام کا ورد کر کے اللہ رب العزت نے اس کو ولایت کے مقام پر پہنچایا۔ تو پھر وہ چاہے خواجہ حسن بصری ہوں، پھر وہ چاہے بایزید بستامی ہوں، چاہے وہ حضرت داؤد طائی ہوں، چاہے حضرت معروف کرخی ہوں، چاہے حضرت بشر الحافی ہوں، چاہے حضرت بہلول دانا ہوں، ارے یہ اکابر تابعی صوفیہ بزرگان دین جو صوفیہ کی پہلی جماعت ہے، اللہ نے ان کو ولایت کے مقام پر اس لیے پہنچایا ہے کیونکہ یہ سارے ولی علی کی اولادوں میں بیٹھ کر کے فیض حاصل کرنے والے تھے۔ اور ایک مثال میں دے دوں آپ کو، ولایت کے حوالے سے بھی بات کریں گے۔ حضرت امام اعظم ابو حنیفہ کو تو ہم سب جانتے ہیں، انہی کی تقلید کرتے ہیں، اور الحمدللہ ہم سنی حنفی ہے۔ حضرت امام اعظم ابو حنیفہ کا چرچا ہو گیا تھا، بڑے تاجر بھی تھے اور علم بھی بڑا زبردست حاصل کر لیا تھا۔ حضرت امام اعظم نے، ان کا نام ہے نعمان بن ثابت۔ حضرت امام جعفر صادق جو حضرت امام محمد باقر کے بیٹے ہیں، امام جعفر صادق موسیٰ کاظم کے والد، چھٹے امام، گئے کوفہ، مدینہ شریف سے جب کوفہ گئے تو لوگوں کو پتہ چلا کہ حضرت امام جعفر صادق آئے ہیں، تو حضرت امام اعظم بھی ملاقات کے لیے گئے تھے مریدوں کے ساتھ، شاگردوں کے ساتھ، شاگردوں کا مجمع ہے حضرت امام اعظم ابو حنیفہ کے ساتھ۔ جب گئے نا وہاں حضرت امام جعفر صادق جہاں تشریف فرما تھے، تو امام اعظم ابو حنیفہ بڑے ہی ادب اور احترام کے ساتھ ایک کونے میں زانو سمیٹ کر کے بیٹھ گئے، نعرہ لگاتے ہوئے نہیں گئے۔ شاگرد تھے ان کے ساتھ میں، علم حاصل کرنے والے طلبہ تھے ان کے ساتھ میں، لیکن وہ یہ جان رہے تھے کہ علی کے لال کی بارگاہ میں جا رہے ہیں، وہ یہ جان رہے تھے کہ فاطمہ کے شہزادے کی بارگاہ میں جا رہے ہیں، وہ یہ جان رہے تھے کہ علم کا جو دروازہ ہمارے لیے کھلا ہے، جس کے صدقے میں کھلا ہے، ان کی اولاد کی بارگاہ میں جا رہے ہیں۔ تو چیلنج نہیں کرنا ہے، ادب اور احترام سے جانا ہے، کیونکہ ادب پہلا قرینہ ہے محبت کے قرینوں میں۔ وہ یہ جانتے تھے کہ اللہ نے ان کے نام کے وسیلے سے ہمارے دل میں جو روشنی عطا فرمائی ہے، اگر بے ادبی ہوئی تو وہ چراغ بجھ بھی سکتا ہے۔ امام اعظم ابو حنیفہ نے سلیقہ سکھایا، علی کی اولادوں کی بارگاہ میں جاؤ تو کس طرح حاضری دینی چاہیے، تو صرف نماز نہ پڑھو حضرت امام اعظم ابو حنیفہ کے طریقے پہ، بلکہ جب اہل بیت کی بارگاہ میں حاضری دو تو سلیقہ سیکھو۔ امام اعظم نے کیسے حاضری دی؟ خاموشی سے بیٹھ گئے اور نام کا اعلان بھی نہیں کروایا انہوں نے، امام اعظم ابو حنیفہ آئے ہیں، خاموشی سے بیٹھ گئے۔ مجمع بہت تھا، اور جب دیکھا کہ امام اعظم کے ساتھ میں بہت سارے لوگ آئے ہیں، امام جعفر صادق نے پوچھا کہ بھئی یہ کون ہے؟ تو لوگوں نے بتایا کہ حضور یہ نعمان بن ثابت ہیں، اور آج کل بڑا چرچا ان کا چل رہا ہے، بڑے عالم ہیں۔ حضرت امام اعظم ابو حنیفہ جب گئے اس انداز میں بیٹھے کہ انہوں نے خود کو ظاہر نہیں کیا کہ وہ کون ہیں، یعنی علم اگر ادب نہ سکھائے تو وہ شیطان بنا دیتا ہے، اور جب علم بے ادب ہو جاتا ہے تو وہ شیطان بنتا ہے، اور اس کی نظیریں بھی ہم دیکھ ہی رہے ہیں۔ لیکن جس علم میں ادب شامل ہو جاتا ہے، اللہ رب العزت اس علم والے کو امام اعظم ابو حنیفہ بنا دیتا ہے۔ کتنے لوگ دفن ہو گئے مدرسے بنا کر کے، کتنے قاضیوں اور مفتیوں کو دفن کر دیا۔ جو قاضی مفتی یہ سمجھتے تھے کہ ہمارے فتووں سے دنیا چل رہی ہے، ہم جو بات کہہ دیتے ہیں وہ مانی جاتی ہے،
ان سے قبرستان بھرے پڑے ہیں، ان کا نام و نشان مٹ گیا، لیکن امام اعظم ابو حنیفہ کی تقلید پتہ ہے لوگ کیوں کرتے ہیں؟ اللہ رب العزت نے ان کے نام کو زندہ کیوں رکھا ہوا ہے؟ حضرت امام اعظم ابو حنیفہ فرماتے ہیں کہ میں نے 2 سال حضرت امام جعفر صادق کی خدمت میں گزارے ہیں، ان کی صحبت میں رہا ہوں۔ پہلی ملاقات تو یہ ہوئی، اب اس کے بعد جب ملاقات ہوئی تو سلسلہ لگاتار جاری رہا۔ حضرت امام اعظم ابو حنیفہ پھر 2 سال تک امام جعفر صادق کی خدمت میں رہے، اور فرماتے ہیں امام اعظم ابو حنیفہ اپنی زندگی کا سارا نچوڑ کہ اگر میں نے وہ 2 سال صادق کی صحبت میں نہ گزارے ہوتے تو نعمان بن ثابت ہلاک ہو گیا ہوتا۔ اللہ رب العزت نے اگر مجھے ہلاکت سے بچایا ہے تو اس کی وجہ یہ ہے کہ میں نے 2 سال امام جعفر کی صحبت میں گزارے۔